السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حاضرین خوش آمدید۔ پروڈکٹیو کف بلغم والی کھانسی بلغم والی کھانسی میں استعمال ہونے والی ادویات مندرجہ ذیل ہیں، جن میں سر فہرست ایپیکاک میں بلغم آواز پیدا کرے اور کھانستے وقت متلی اور قے واقع ہو تو ایپیکاک 30 آتے ہیں۔ اینٹیمونیم ٹار 30 اینٹیمونیم ٹار اس وقت کام آتی ہے جب قوت حد ختم ہو چکی ہوتی ہے اور مریض دھڑکنوں کی انالیوں میں بڑی مقدار میں بلغم پھنس جانے اور نکال نہ سکنے کی وجہ سے مر رہا ہوتا ہے۔ اینٹیمونیم ٹار 30 سینگونیرا 30 نمونیا اور برانکائٹس کے بعد رہ جانے والی خشک یا تر کھانسی کے لیے بہترین دوا ہے، چنانچہ سیل مکمل طور پر قائم ہو جانے سے قبل اس کا استعمال ہوتا ہے۔ موٹی علامات: سانس کا بدبودار ہونا، چہرے کا مدوخوک آنا، سرخی اور گلے کا خشک رہنا۔ کالی بائیکروم 30 گاڑھا لیسدار بلغم، عموماً زرد رنگ، جو مشکل سے تھوکا جا سکے، رات کو کھانسی نہیں ہوتی۔ ڈھلکا مارا 30 مرطوب موسم میں یا بھیگ جانے سے بلغمی کھانسی کافی مقدار میں بلغم نکلتا ہے اور چھاتی پر بوجھ ہوتا ہے۔ ہائپر سلفر 30 اگر رات کو ہاتھ بھی بستر سے باہر نکل جائے تو کھانسی شروع ہو جائے، یعنی جسم کے کسی عضو کو سردی لگ جانے سے کھانسی۔ مریض سردی بہت محسوس کرتا ہے، ہائپر سلفر 30 اور سردی بہت زیادہ لگ رہی ہو تو اس میں بھی آپ ہائپر سلفر 30 دیں گے۔ سٹینم 30 سبز رنگ کا کافی مقدار میں بلغم خارج ہو جس کا ذائقہ میٹھا ہو، کھانسنے سے چھاتی میں بلغم بہت کمزوری محسوس ہوتی ہو تو سٹینم 30 دیں گے۔ شکریہ۔